بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ آج ہم آپ سے ایک اور موسمی بیماری کے بارے میں بات کریں گے۔ آج کل جو یہاں ہر دوسرا تیسرا آدمی، میرا بھی جیسا کہ گلا خراب ہے، گلے میں خراش ہے، گلا خشک ہو جاتا ہے، اور اسی طرح نزلہ بھی ہو رہا ہے، زکام بھی ہو رہا ہے، کھانسی بھی ہو رہی ہے۔ تو یہ ایک بڑی تکلیف دہ بیماری ہے جب ناک بہہ رہی ہوتی ہے۔ اصل میں تو ہوتا ہی ہے کہ جب موسم تبدیل ہوتا ہے، موسم بدلتا ہے، تو اس کے اثرات انسانی صحت پر یقیناً مرتب ہوتے ہیں۔ وہ اس طرح ہوتا ہے کہ ایک جسم ایک چیز کا عادی ہو چکا ہوتا ہے، ایک خاص موسم میں اس کی ایک چل رہی ہوتی ہے صورتحال۔ اب آہستہ یکدم جب موسم تبدیل ہوتا ہے، گرمی سے سردی آتی ہے، سردی سے گرمی آتی ہے، بہار آتی ہے، خزاں آتی ہے، خشکی والا موسم آتا ہے، تری والا آتا ہے، برسات ہوتی ہے تو تری والا موسم ہوتا ہے۔ یہ بھی ایک الگ موضوع ہے، اس پہ انشاءاللہ ہم اپنے جو نظریہ قانون نظریہ مفرد اعضاء کا جو فارمولہ ہے، یہ بھی موسموں کے اعتبار سے اوپر نیچے جیسے جیسے تبدیل ہوتا ہے، ایسے ہی ہماری نظریہ مفرد اعضاء بھی اسی طرح اس کی بھی تبدیلیاں موسمی اعتبار سے انسانی صحت پر، انسانی جسم میں آتی رہتی ہے۔ تو اس حوالے سے یہ آج کل جیسے کہ موسم تبدیل ہو رہا ہے، اس میں ایک بنیادی کردار ہمارا وہ یہ جو بازاری گھی ہے، یہ کردار ادا کرتا ہے۔ اس کو اگر ہم چھوڑ دیں اور اصلی گھی کی طرف آ جائیں تو اس کا بھی بڑا فائدہ ہو سکتا ہے، اور ان چیزوں سے ہم بچ سکتے ہیں۔ سب سے بڑی جو بیماری اس وقت، جتنی بھی بیماریاں پیدا ہو رہی ہیں، اس میں سب سے بڑی وجہ یہ جعلی اور بناوٹی اور غیر فطری گھی ہے۔ وہ ہمارے ہر کھانے میں، ہر چیز میں زیادہ مقدار میں استعمال ہوتا ہے، جس کی وجہ سے انسان بیمار ہو رہے ہیں، اور اس کا ہی نتیجہ نکلتا ہے۔ اچھا، پھر کئی علاقوں میں جیسا کہ ابھی ہم آج کل کراچی میں ہیں، تو کراچی میں پنکھا نہیں چلاتے تو گرمی لگتی ہے، گرمی چلاتے ہیں تو سردی لگتی ہے۔ تو اس موسم میں بھی یہ کیفیت ہو جاتی ہے۔ نزلہ جو بہہ رہا ہوتا ہے، اس کی بنیادی وجہ یہ ہوتی ہے کہ پہلے جو آپ کا جو جمع ہوا ہوتا ہے بلغمی رطوبات، جو پچھلے کچھ عرصے سے 2 مہینے، 4 6 مہینے میں، سال میں ایک آدھ دفعہ یہ ہوتا ہے، ہر انسان کو ہی ہوتا ہے۔ تو در حقیقت یہ مدافعتی نظام کے حوالے سے یہ تبدیلیاں آتی ہیں، تو اس میں یہ اس کا ایک طرح سے یہ زندگی کی علامت ہے، اور باڈی اپنے اندر جو فساد ہو رہا ہوتا ہے اس کو انڈیکیٹ کرتی ہے، اس کو ظاہر کرتی ہے، پھر اس کو بلغمی اور فاسد رطوبات کو جو دماغ میں پیدا ہو چکی ہوتی ہیں بلغمی غذاؤں کی وجہ سے، ان کو پھر خارج کر دیتی ہے پتلا کر کے۔ تو یہ اچھی بات ہے، نزلے کو بالکل بھی روکنا نہیں چاہیے۔ نزلہ کیا ہے، کھانسی کیا ہے، یہ سب ان پہ ہم انشاءاللہ ڈیٹیل سے کبھی الگ الگ بات کریں گے۔ فی الحال یہ جو موسمی حالات چل رہے ہیں، اس کی روشنی میں اگر تو اعصابی مریض ہے تو وہ اس کے حوالے سے عموماً یہ اعصابی مریضوں کو ہی یہ مسئلہ ہوتا ہے۔ تو اعصابی عضلاتی مریض جو یا اعصابی غدی مریض ہوتے ہیں، جن کے اندر وہ بلغمی رطوبات کا غلبہ ہوتا ہے، سب سے بہتر جو علاج ہے ایک سادہ سا کہوائی، جیسے کہ ہم آپ کو بتاتے رہتے ہیں، اور جو علاج وہ ہونا چاہیے جو کیمیکل سے پاک ہو، جس کے اندر کوئی آرٹیفیشل ایسی چیزیں کیمیکل نہ پائے جاتے ہوں، جو انسانی صحت، کیونکہ کیمیکل جتنے بھی ہیں، کیمیکل کوئی بھی ہے، وہ انسانی صحت کے لیے انتہائی نقصان دہ، انتہائی اس کو نقصان پہنچاتا ہے۔ تو کوشش ہی کر کے آرگینک دیسی خالص اجزاء سے ہی اپنی زندگی کو مزین کرنا چاہیے۔ اور اگر دیکھیں تو کچن کے اندر ہی ہمارا ہر بیماری کا علاج پڑا ہوا ہے۔ فرق صرف یہ ہے کہ اگر ہم کچن کے اندر رجوع کر کے ان چیز کریں تو یقیناً ہم کسی قسم کے جو ڈاکٹروں کو پیسے دیتے ہیں، طرح طرح کے ٹیسٹ کراتے ہیں، دھکے کھاتے ہیں، دلی و رسوا ہوتے ہیں، انجیکشن، ٹیبلٹ، گولیاں، اور اس کے پھر سائیڈ ایفیکٹ، ان سے بھی بچ سکتے ہیں، اور ہم بالکل بہتر اور فطری طور پر ہی علاج کر کے اپنے آپ کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے بہترین کعوہ ہے، وہ آپ بنائیں۔ کعوے کا طریقہ ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ کعوہ کسی بھی چیز کو پکانے کا نام نہیں ہے۔ کعوے میں صرف پانی پکایا جاتا ہے۔ جب پانی اچھی طرح پک جائے، کھول جائے اچھی طرح، تو اس کے اندر آپ 2 لونگ اور دارچینی کا 1 انگلی جتنا ٹکڑا، 1 چھوٹی الائچی
اور ادرک ہے چھوٹا سا ٹکڑا، یہ پانی میں ڈال دیں، اس کو 5 منٹ کے لیے ڈھک کے رکھ دیں۔ ذائقہ اس میں چینی یا شہد مکس کر لیں، شہد مل جائے تو بہت اچھا ہے، شہد مکس کر کے 1 چمچ آدھا چمچ اپنے ذائقے کے اعتبار سے، اور اس کو سپ کر کے پی لیں۔ اور اگر آپ وہ چیزیں جو بچ گئی ہیں ان کو چبا کے کھا لیں تو سبحان اللہ کیا بات ہے، وہ تو بہت زبردست ہو جائے گا۔ اور اگر وہ آپ نہیں کھانا چاہتے تو ان کو اپنی ہانڈی میں ڈال دیں، ضائع نہیں کریں، ان کا پھر بھی کوئی نہ کوئی اثر اس میں، اور اس کا ایسنس جو ہے وہ آپ کے کیبے میں آ جائے گا، جو یقیناً دن میں 3 دفعہ لیں گے آپ، یا 4 دفعہ، یا 2 دن میں ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کا ایک نیچرل ریمیڈی ہو جائے گا، جس میں آپ کو وہ جو جمنے کا مسئلہ بھی نہیں ہوگا کہ نزلہ جم گیا تو وہ ایک الگ عذاب اور مصیبت بن جاتی ہے۔ اس سے پھر جمانا، نزلے کو روکنا نہیں چاہیے کسی بھی صورت میں۔ اس کا بہتر حل یہی ہے کہ اس کو چلنے دیا جائے اور اس کو قدرتی طریقوں سے روکا جائے۔ روکا جائے اس سے مراد یہ ہے کہ ان رطوبات کو ایک ہی دفعہ میں خارج ہو جائے تاکہ جان چھوٹ جائے۔ اس کے لیے ایک تو مچھلی کا استعمال بہت فائدہ مند ہے، دوسرا اس میں آپ وہ یہ چنے، جو کالے چنے ہوتے ہیں، ان کا شوربہ اور ان کو بھی کھا سکتے ہیں، یہ چیزیں وہ بیسن کا حلوہ بھی بہت فائدہ مند ہے۔ تو یہ چیزیں وہ اس میں بھی اصلی گھی ہو تو ٹھیک ہے، اور جعلی گھی ڈال لگے کھائیں گے تو پھر بات وہیں کی وہیں رہ جائے گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، ہم سب کو صحت اور عافیت والی زندگی عطا فرمائے۔ آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں، لائک اور شیئر کر دیں۔ السلام۔